सलाम दोस्तों। आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे बड़ी एविएशन मिस्ट्रीज में से एक के बारे में। 8 मार्च 2014 को मलेशियन एयरलाइंस की फ्लाइट MH370 जिसमें 239 लोग सवार थे, रडार से गायब हो गई। ये बोइंग 777 जहाज कुआलालंपुर से बीजिंग जा रहा था, लेकिन वो कभी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंचा। आज तक 10 साल बाद भी कोई नहीं जानता कि आखिर इस जहाज का क्या हुआ। नेटफ्लिक्स की डॉक्यूमेंट्री MH370 द प्लेन दैट डिसअपीयर्ड इस पुरस्कार वाक़े की तहकीकात करती है। आज हम इस डॉक्यूमेंट्री के अहम नुकात पर नजर डालेंगे और देखेंगे कि दुनिया के मुख्तलिफ माहिरीन इस हादसे के बारे में क्या कहते हैं। रात के 12:41 पर MH370 ने कुआलालंपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से उड़ान भरी। कैप्टन ज़ाहरी अहमद शाह और फर्स्ट ऑफिसर फारिक अब्दुल हमीद जहाज उड़ा रहे थे। टेक ऑफ के बाद जहाज ने एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रूटीन कम्युनिकेशंस की। गुड नाइट मलेशियन 370। ये थे कैप्टन ज़ाहरी के आखिरी अल्फाज जो रिकॉर्ड हुए। इसके बाद जहाज के ट्रांसपोंडर बंद हो गए और वो रडार से गायब हो गए। सुबह जब बीजिंग एयरपोर्ट पर पैसेंजर्स के रिश्तेदार अपने प्यारों का इंतजार कर रहे थे, उन्हें ये खबर दी गई कि जहाज गायब हो चुका है। सोचिए वो लम्हा कितना दर्दनाक रहा होगा। एक फैमिली मेंबर का कहना था कि हमें कहा गया कि फ़्लाइट लेट है, फिर कहा गया कि कनेक्शन इश्यूज हैं, फिर अचानक हमें बताया गया कि जहाज से कांटेक्ट टूट गया है। हम समझ नहीं पा रहे थे कि ऐसा कैसे हो सकता है। आज के दौर में एक जहाज कैसे गायब हो सकता है। लेकिन इस मिस्ट्री को और इंटरेस्टिंग बनाने वाली बात यह थी कि कुछ फैमिली मेंबर्स ने क्लेम किया कि प्लेन के गायब होने के बाद भी उनके रिश्तेदारों के मोबाइल फोन्स पर रिंग जाती थी। कुछ ने तो ये भी कहा कि कॉल कनेक्ट हो जाती थी, लेकिन दूसरी तरफ से कोई जवाब नहीं आता था। एक फैमिली मेंबर का कहना था कि मैंने अपने भाई को कई बार कॉल किया, फोन रिंग होता रहा हफ्तों तक। एक बार तो कॉल कनेक्ट भी हुई, लेकिन कोई बोला नहीं, सिर्फ खामोशी और कुछ अजीब सी आवाज़ें। मैं समझ नहीं पा रही थी कि ये क्या हो रहा है। क्या वो जिंदा थे, क्या कोई सिग्नल था, या बस टेक्नोलॉजी का कोई ग्लिच था। इन्वेस्टिगेटर्स का इस पर कहना था कि जब मोबाइल फोन टावर से डाटा एनालाइज किया गया तो पता चला कि ये कॉल्स एक्चुअली कनेक्ट नहीं हुई थी। जब आप किसी को कॉल करते हैं और वो अवेलेबल नहीं होता तो भी आपकी रिंग सुनाई देती है, जबकि दूसरी तरफ फोन रिंग नहीं हो रहा होता। इस सिचुएशन में फोन्स प्रॉबेबली समंदर में थे, लेकिन नेटवर्क लॉस्ट होने से पहले फोन्स ऑटोमेटिकली टावर्स को सर्चिंग सिग्नल भेज रहे थे। फिर भी ये फिनोमेना कई फैमिलीज के लिए उम्मीद की किरण थी। शायद उनके प्यारे जिंदा थे, कहीं दूर मदद का इंतजार कर रहे थे। MH370 की गायब होने की खबर ने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। 26 मुल्कों ने सर्च एंड रेस्क्यू मिशन शुरू किया, जो कि तारीख का सबसे बड़ा एयर सी सर्च ऑपरेशन था। साउथ चाइना सी में सर्च शुरू हुई क्योंकि जहाज आखिरी बार वहां देखा गया। वियतनामीज एयर ट्रैफिक कंट्रोल के मुताबिक जहाज उनके एयर स्पेस में एंटर होने वाला था जब वो गायब हुआ। फौरन चाइना, वियतनाम, मलेशिया, सिंगापुर, इंडोनेशिया और फिलीपींस के सर्च प्लेन्स और शिप्स साउथ चाइना के सी के उस एरिया में तैनात कर दिए गए जहां जहाज आखिरी बार रडार पर नजर आया। सर्च टीम के एक मेंबर का कहना है कि हमने हर मुमकिन जगह ढूंढा, ऑयल स्लिक्स चेक किए, फ्लोटिंग डिब्बी को एग्जामिन किया और हर सैटेलाइट इमेज को एनालाइज किया। हमारे पास दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी और रिसोर्सेज थी, लेकिन हमें कुछ नहीं मिला। दिन बीते, हफ्ता बीता, लेकिन कोई निशान नहीं मिला। सर्च टीम फ्रस्ट्रेटेड हो रही थी। और फिर एक शॉकिंग रेवलेशन हुई जिसमें सैटेलाइट डाटा ने दिखाया कि जहाज ने अपना रास्ता बदल लिया और उड़ान भरने के 40 मिनट्स के बाद MH370 अचानक वेस्ट यानी मगरिब की जानिब मुड़ गया। सर्च टीम के एक मेंबर का कहना है कि ये एक ट्रैजिक मिसकैलकुलेशन थी। जब हम साउथ चाइना सी में ढूंढ रहे थे, जहाज बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में जा चुका। हर गुजरता दिन हमारी सक्सेस की चांसेस कम कर रहा था, क्योंकि सर्च एंड रेस्क्यू मिशन में टाइम सबसे क्रिटिकल फैक्टर होता। मलेशियन अथॉरिटीज को भी इस इंफॉर्मेशन को पब्लिक करने में कई दिन लग गए। उन्होंने पहले मिलिट्री रडार डाटा को प्रॉपर्ली एनालाइज नहीं किया था, जिससे कीमती सर्च टाइम ज़ाया हुआ। मिलिट्री रडार ने रिवील किया कि उड़ान भरने के बाद
MH370 نے اچانک اپنا کورس چینج کیا اور ملیشیا کے اوپر سے گزرتے ہوئے پیچھے مڑتا ہوا انڈمان سی کی طرف بڑھا، پھر وہ ساؤتھ کی طرف مڑتا ہوا انڈین اوشن میں داخل ہوا اور پھر غائب۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی جہاز کو ڈیلیبریٹلی مس لیڈ کر رہا تھا۔ اس طرح کے مینوورز آٹومیٹک نہیں ہو سکتے، کسی نے جانتے بوجھتے یہ ایکشنز لیے تھے۔ اب اس کہانی میں ایک نیا ٹوسٹ آتا ہے۔ برٹش سیٹلائٹ کمپنی ایمرسیٹ نے اپنے ریکارڈز چیک کیے اور آئیڈینٹیفائی کیا کہ MH370 کے سیٹلائٹ کمیونیکیشن سسٹم پنگز بھیج رہے تھے۔ یہ پنگز جہاز کی لوکیشن کو ڈائریکٹلی ریویل نہیں کرتے، لیکن سائنٹسٹ نے ایک انوویٹو ٹیکنیک ڈیولپ کی جسے برسٹ فریکوینسی آفسیٹ کہتے ہیں۔ اس انالیسس سے پتہ چلا کہ جہاز انڈین اوشن کے ساؤدرن حصے میں پڑ رہا تھا۔ ایک ایکسپرٹ کا کہنا ہے کہ یہ ایک بریک تھرو تھا۔ ہم نے جہاز اور سیٹلائٹ کے بیچ فریکوینسی شفٹ کو میئر کر کے ڈاپلر ایفیکٹ کا استعمال کیا۔ اس انالیسس سے ہم کانفیڈنٹ تھے کہ جہاز ساؤدرن انڈین اوشن میں ہی تھا۔ سرچ ٹیمز اب نئے ایریا پہ فوکس کرنے لگی۔ پرتھ آسٹریلیا سے 2500 کلومیٹر دور، لیکن یہ ایریا دنیا کے سب سے دور دراز، سب سے ڈینجرس سمندروں میں سے ایک ہے، جہاں تیز ہوائیں، گہرا پانی اور کانسٹنٹلی چینجنگ ویدر نے سرچ کو ایکسٹریملی چیلنجنگ بنا دیا، اور اس سب کے بعد بھی جہاز نہیں ملا۔ تو مختلف تھیوریز آنا شروع ہو گئی۔ ڈاکومنٹری میں 3 اہم تھیوریز ڈسکس کی گئی ہیں۔ پہلی تھیوری کہتی ہے کہ کیپٹن ظاہری نے جہاز کو ڈیلیبریٹلی ہائی جیک کیا اور کریش کروایا۔ FBI نے کیپٹن کے گھر پر ملے فلائٹ سیمولیٹر کو چیک کیا اور پایا کہ اس نے سملر روٹ پریکٹس کیے تھے جو MH370 نے ایونچولی لیے۔ انویسٹیگیٹرز کا کہنا ہے کہ ظاہری کے پرسنل لائف میں ایشوز تھے، وہ میرج پرابلم سے گزر رہا تھا اور اس نے سیمولیٹر پر انڈین اوشن میں اڑان بھرنے کی پریکٹس کی تھی۔ یہ کوانسیڈنس نہیں لگ رہا، لیکن کیپٹن کے دوست اور فیملی اس تھیوری کو اسٹرانگلی ریجیکٹ کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ظاہری ایک ایکسپیرینس پائلٹ تھا، ڈیڈیکیٹڈ فادر تھا اور اس کے پاس ایسا کرنے کا کوئی موٹیو نہیں تھا۔ دوسری تھیوری یہ ہے کہ جہاز کو ہائی جیک کیا گیا تھا۔ کچھ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ کسی نے کاکپٹ میں گھس کر کنٹرول سنبھالا، آکسیجن سسٹم کو ڈسیبل کیا جس سے پیسنجرز بے ہوش ہو گئے اور پھر جہاز کو سمندر میں کریش کروا دیا۔ سیکیورٹی ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ اس فلائٹ میں کچھ پیسنجرز ایسے تھے جن کے اوپر شک کیا جا سکتا ہے۔ فورجڈ پاسپورٹس کے ساتھ ٹریول کرنے والے لوگ بھی تھے۔ یہ پاسبلٹی نہیں رول آؤٹ کی جا سکتی کہ یہ کوئی بہت بڑا پلاٹ تھا۔ تیسری تھیوری جو ڈاکومنٹری میں جرنلسٹ فلورنس ڈی شینگی پریزنٹ کرتی ہیں، کہتی ہیں کہ MH370 کے کارگو ہولڈ میں کچھ سینسٹیو الیکٹرانک ایکوپمنٹ تھے جو چائنا کو شپ کیے جا رہے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ امریکہ نے اس شپمنٹ کو روکنے کے لیے جہاز کو انٹرسیپٹ کیا اور بعد میں یہ حادثہ چھپانے کے لیے کور اپ کیا گیا۔ اسی جرنلسٹ کا کہنا ہے کہ میرے انویسٹیگیشن سے پتہ چلتا ہے کہ جہاز کبھی سدرن انڈین اوشن میں نہیں گیا، یہ ویتنام کے پاس ہی تھا جب اس کو انٹرسیپٹ کیا گیا۔ بعد میں گورنمنٹس نے مل کر ایک الیبوریٹ شرارٹ کریٹ کیا پبلک اٹینشن کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے۔ جولائی 2015 میں MH370 کا پہلا کنفرم ڈبری ملا، ایک فلیپرون جو ری یونین آئیلینڈ کے بیچ پر پایا گیا۔ اس سے کنفرم ہو گیا کہ جہاز کریش ہوا تھا۔ بعد میں 1 درجن سے زیادہ پیسز ملے ڈفرینٹ بیچز پر، موزمبیک، میڈاگاسکر، تنزانیہ اور ساؤتھ افریقہ۔ ایک اوشن ایکسپرٹ کا کہنا ہے کہ اوشن کرنٹس کے ماڈل سے میچ کرتا ہے کہ ڈبری ساؤدرن انڈین اوشن سے بیچز تک پہنچا، لیکن یہ صرف پیسز ہیں، جہاز کا مین ریکیج اب تک نہیں۔ اس مسٹری کے پیچھے 239 انسانی زندگیاں ہیں۔ ڈاکومنٹری ان فیملیز کے دکھ کو دکھاتی ہے جو اب تک انصاف اور ایک کلوجر کے لیے اسٹرگل کرتی ہیں۔ ایک فیملی ممبر کا کہنا ہے کہ ہر روز ہم امید کرتے ہیں کہ آج جواب ملے گا۔ ہم بس یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ہمارے پیاروں کے ساتھ کیا ہوا۔ ہم انہیں آخری سلام کہنا چاہتے ہیں، لیکن ہم کیسے رخصت کریں جب ہمیں پتہ ہی نہیں کہ وہ کہاں ہیں۔ ہمارے پاس تھیوریز ہیں، اسپیکولیشنز ہیں، لیکن ٹھوس جواب نہیں۔ کیا ہم کبھی جان پائیں گے کہ آخر کیا ہوا اس رات؟ کیا 239 لوگوں کی فیملیز کو کبھی کلوجر ملے گا؟
MH370 ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ماڈرن ٹیکنالوجی اور سیٹلائٹس کے بعد بھی دنیا میں ابھی راز ہیں جو انسالوڈ ہیں۔ سمندر گہرا ہے اور ان کے راز اور بھی گہرے ہیں۔ شاید کچھ مسٹریز کا حل نہیں ملتا، لیکن ڈھونڈنے کی کوشش کبھی نہیں رکنی چاہیے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، and hit the bell icon۔